مدنی چینل کے ناظرین، ایک بار پھر آپ کو سردار آباد سے سلسلہ ذہنی آزمائش کے مدنی انتخاب میں مرحبا کہتے ہیں۔ پہلا مرحلہ، جواب دیجئے سوال کا، بتائیے حضرت شاہ آل احمد اچھے میاں کے والد صاحب کا نام کیا ہے؟ حضرت شاہ آل احمد میاں کے والد صاحب کا نام حضرت سید شاہ حمزہ تھا۔ آپ کا جواب درست ہے۔ حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت کس شہر میں ہوئی؟ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت ہند کے شہر دہلی میں ہوئی۔ جواب درست ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے مرحلے کی جانب، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا؟ شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ جواب درست ہے۔ سبحان اللہ، دیوانہ مجھے شاہ مدینہ کا بناؤ۔ ایک، اور آپ کا وقت ہوا ختم، آپ درست جواب نہ دے سکے، آپ کی قسمت۔ غزوہ بدر کس سنہ ہجری میں پیش آیا؟ چلیں دیکھتے ہیں آیا ہے کس کی قسمت میں یہ سوال۔ مدثر اتاری کی قسمت میں آیا ہے یہ سوال۔ غزوہ بدر 2 سنہ ہجری میں پیش آیا۔ جواب درست ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام رشتے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کیا لگتے ہیں؟ بھتیجے۔ جواب درست ہے، بھتیجے، سبحان اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں فائنل اسکور بورڈ کی جانب۔ وہ 3 مدنی منے جو باب المدینہ کراچی جا رہے ہیں، ان میں سے 2 کا انتخاب ہو چکا ہے، اور ایک ہیں زین اتاری اور دوسرے ہیں طیب اتاری۔ آپ لوگ دونوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ تیسرے اسلامی بھائی کے انتخاب کے لیے ہمیں کرنی پڑے گی قرآن اندازی، انہوں نے اٹھائی ہے بیچ والی پرچی۔ تیسرے اسلامی بھائی جو آ رہے ہیں باب المدینہ کراچی، ان کا نام ہے مدثر اتاری، مرحبا۔